شریف، آستان علیہ دولت شریف، آستان علیہ دائم الحضوری قصوری، ماشاءاللہ پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی فخر السادات جگر گوشہ قبلہ پیر سید محمد مشتاق احمد شاہ صاحب، پیر طریقت رہبر شریعت قبلہ پیر سید عبدالصمد سید شبر محی الدین شاہ صاحب بخاری دائم الحضوری قصوری، آپ تشریف لے آئے. میں تمام عاشقان مصطفیٰ دی طرفوں دل دیا تھا گہرائیاں نال خوش آمدید کہاں گا آل نبی اولاد علی فخر السادات عبدالصمد قبلہ پیر سید شبر محی الدین شاہ صاحب بخاری دائم الحضوری قصوری، آپ دی زیارت کرو، محبت نال تشریف رکھو، بڑی مہربانی. میں قبلہ پیر صاحب کا شکریہ ادا کراں گا کہ تشریف لیا کے عاشقان مصطفیٰ نو اپنی زیارت نال مستفیض ہو مستفیض فرمایا. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. ذرا محبت کے ساتھ سنیے. اے مصطفیٰ کے نواسو، علی کے دلداروں، تمہیں خدا کے بندے سلام کہتے ہیں. اے مصطفیٰ کے نواسو، علی کے دلداروں، تمہیں خدا کے یہ بندے سلام کہتے ہیں. اے مصطفیٰ کے نواسو، شیر سنیے. جو منت کی فضیلت کی آبرو ٹھہرے، جو آسمان کے فطرت کی جستجو ٹھہرے، جو جبرائیل کی برسوں سے آرزو ٹھہرے، جو اپنے سجدے میں اللہ کے روبرو ٹھہرے، انہیں فرشتے علیہ السلام کہتے ہیں. فرشتے علیہ السلام کہتے ہیں، ذرا کہو نا سبحان اللہ. انہیں فرشتے علیہ السلام کہتے ہیں. اے مصطفیٰ کے نواسو، شیر سنیے. میں پتا ہے گھرانہ کیڑا ہے، یہ سنن والے نے انہاں دا صدقہ سارے جینیے سنتے ہیں، یہ بھی سن لو. جن رسول خدا خود کا خود وسیع کہہ دیں، جنہیں رسول خدا خود کا خود وسیع کہہ دے، جنہیں بمثل ہارون اپنا خود اخی کہہ دے، جنہیں شجیب شجاعت کا ایک جلی کہہ دے، جنہیں فاروق صدیق اپنا خود ولی کہہ دے، کمبر و میثم امام کہتے ہیں. اے مصطفیٰ کے نواسو، اور سمجھنے والے سمجھیں گے. وہ پروفیسر طاہر القادری صاحب کی نئی کتاب آئی ہے کہ یزید پر لعنت بھیجنا کیسا، سوالیہ نشان. شیر سنیے. جو مصطفیٰ کی شریعت سے دشمنی رکھے، جو پہرے کفر سے ہر وقت
آگ ہی رکھے عدو مولا سے جو شخص دوستی رکھے جو لا الہ سے حقیقت میں دشمنی رکھے حسین ایسے کی بیعت حرام کہتے اور جو لوگ اپنے بچوں کے نام اب طرح طرح کے رکھ رہے ہیں ان کے لیے ایک نصیحت ہے کہ جڑے سونے نام ہوں وہ رکھو. نام کون سے ہیں؟ جناب شپرو شبیر زین اور باقر جناب صادق و قاسم رضا تقی ہم سر نقی و حسن کی دستار جو سجی سر پر پھر اس کے بعد چلا آیا مہدی آخر انہیں علی کے ہی بچوں کے نام حضور اجازت شعر پڑھنے لگا قلم کی نوک سے جو آشتی کا دھن دیکھے جو ظلم شام میں تیبہ کی ایک کرن لکھے جو ایک لفظ میں لکھے تو پانچ تر حسین ایسے حسن کو امام کہتے ہیں حسین ایسے حسن کو امام کہتے ہیں اے مصطفیٰ کے نواسو. میں سیدہ کا نمک کھانا میں اللہ اور اس کے رسول کی قسم کھاتا ہوں میرے گھر میں حرام ہے وہ نوالا جو سیدہ کی چکی کا صدقہ نہ آئے. تو جب ہم کھاتے ہی ان کا ہیں تو گن بھی ان کے گانے تو ان کے بیٹے ہمیں سنیں یہ ہماری بخشش کا سامان ہے الحمدللہ. مل بیٹھے کتے ہور پسارا نہیں ہونا اسی نجف دا بوا مل بیٹھے کتے ہور پسارا نہیں ہونا ہے درد نہیں ہے
مسجد دے دروازے اتے محکم لائے چوکا نوے نوے نا یار بنائے واگ کمینیا لوکا ہے دردے اکھ چ حیا نہیں زہرا دا جس اکھ چ حیا نہیں وہ حیا نہیں زہرا دا اس اکھ نو نظارا نہیں بیغیرت لگا اس اکھ نو نظارا نہیں آنا ہاں جس اکھ چ حیا نہیں زہرا دا اس اکھ نو نظارا نہیں آنا پھر سنیے مکے وچ بے شک کعبہ تیبہ تابے دا کعبہ ہے مکے وچ بے شک کعبہ نجف ورگا کوئی اور گوارا نہیں ہو باتوں بعد نجف ورگا کوئی اور گوارا نہیں ہونا کہ سب زین کرم سرکار دا مانگت پڑ جا سارا جڑا منگتا بن جائے اس کردا کدیوں نو خسارا نہیں کے با یہ شاید آپ نے نہ سنے ہو رسول نانا کے باپ علی اجے بھی پوچھ رہے حسین کی یہ نعرہ تکبیر ذرا جواب دے لو وکیل زہرا دی آمد ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ
حسین دیوان چلو سلام کریں اس کے آستانے کو حسین پاک جس نے دیا زمانے کو حسین دیوان نبی حسین کی یہ رسول نارا یہ سنیے عمر دے پت نو آواز دینا غلام کہہ کے نواز دینا تو سبحان اللہ عمر دے سند لکھی اجے بھی پوچھ رہے حسین کی یہ عقیدہ بیان کر رہا ہوں مدینہ کی گلی کا نظارہ صدیق موڑے بٹھا کے دسیا نال گل نال لا کے دسیا صدیق مانے بٹھا کے دسیا نال گل نال لا کے دسیا کی حسین شکل محمدی حسین نو چوم تیرے محمد حسین نو سنگ تیرے محمد اے سنگنا کمال ہے حسین نو چوم تیرے محمد حسین نو سنگ تیرے محمد کیوں حسین زہرا زہرا حسین زہرا دی تازگی اجے بھی پوچھ رہے حسین کی آخری شعر اور اس کے بعد جو حضرت سنتے ہیں وہ پیش کر کے حاضری مکمل یہ آخری شعر ہے سب تو بڑا شعر کہ حیات نے اس تو جینا سکھے اس تو مرنا سکھے حیات نے اس تو جینا سکھے موت نے اس تو مرنا سکھے نماز خود اس دی مقتدی نماز خود اس دی مقتدی اجے پوچھنا حسین حسین
خدا اب تک یہ والے کلام حضرت کے سامنے نہیں پڑھے میں نے جتنے میں نے پڑھے ہیں